بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین کرام، احکام العید، عید الفطر کے آداب و احکام سے متعلق باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. عید خوشی کا دن ہوا کرتا ہے. یہ عید جو آئی ہے بہت ساری خوشیوں کو سمیٹ کر لے کر آئی ہے. عید کو عید اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ بار بار اپنی خوشیوں کے ساتھ آتی ہے، اور عید یہ سنت موکدہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو اہل مدینہ اپنے جاہلیت کے رسم و رواج کے مطابق عید منایا کرتے تھے. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی اہل المدینہ یومانی یلعبون فیہما فی الجاہلیہ، فقال صلی اللہ علیہ وسلم، قدمت علیکم ولکم یومانی تلعبون فیہما فی الجاہلیہ، وقد ابدلکم اللہ بہما خیرا منہما. رواہ احمد و ابو داود و النسائی. ناظرین کرام، حضرت انس فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو اہل مدینہ آلریڈی ان کے یہاں عید موجود تھی. وہ دو دن اپنے طور طریقے کے مطابق خوشیاں منایا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اہل مدینہ، میں یہاں آیا اور تمہارے یہاں دو دن عید کے جو منائے جا رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان دونوں کے بدلے تمہارے لیے دو خوشی کے اس کے علاوہ دو دن متعین کر دیے ہیں. ان دونوں عیدوں کو ختم کر کے اسلام نے دو عیدوں ہی پر اکتفا کیا. اور وہ دونوں عید کون سے؟ یوم النحر و عید الفطر. ناظرین کرام، یہ اسلام کے اندر دو ہی عیدیں ہیں، اور اس کے علاوہ اگر کوئی عید منائی جاتی ہے تو وہ لغو ہے. ان دونوں عیدوں کو اگر دیکھا جائے تو یہ دونوں عیدیں اپنی اسلامی شعائر سے مرتبط ہیں، جہاں عید الاضحیٰ مناسک الحج والاضاحی سے اس کا ارتباط ہے، وہیں عید الفطر رکن اسلام صوم رمضان اور اس سے مرتبط ہے. رمضان کی آخری تاریخ ختم ہوتے ہی عید کی رات ہو جاتی ہے. ایسی صورت میں جب عید کا چاند نکل آئے، شوال کا چاند نکل آئے، صوم رمضان یا ماہ رمضان اختتام پذیر ہو جائے، وہیں سنت کے مطابق ہمیں بکثرت تکبیر شروع کر دینی چاہیے. تکبیر کے الفاظ ہیں، تکبیر کے کلمات ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. ناظرین کرام، عید کے بہت سارے آداب ہیں. عید کے دن ہمیں غسل کر کے صاف ستھرے اچھے پوشاک پہن کر عیدگاہ جانا چاہیے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، کان یلبس احسن ثیابہ فی العیدین. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بہتر لباس جو ہوا کرتا تھا وہ عید کے دن استعمال کرتے تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت رہی ہے کہ آپ عید کی نماز سے پہلے وتر کھجوروں کو بھی کھایا کرتے تھے. اگر میسر ہو تو ہم بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت پر عمل کریں. عیدگاہ پیدل جانا چاہیے، ایک راستے سے جا کر واپسی میں ہمیں دوسرے راستے سے آنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت تھی. ناظرین کرام، وہیں ہمیں چاہیے کہ ہم عید کی نماز کے لیے جہاں خود جائیں، وہیں عورتوں، بچوں سب کو لے کر جائیں. ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ ہم جاتے تھے، خود
یہاں تک کہ پردہ نشین عورتیں، شادی شدہ، غیر شادی شدہ، یہاں تک کہ حائدہ عورتیں بھی عیدگاہ جایا کرتی تھیں، البتہ یہ نماز نہ پڑھ کر دعاؤں میں شرکت کریں گی۔ ناظرین کرام، عید کے دن یہ بھی صحابہ کرام کا طریقہ رہا ہے کہ جب وہ ایک دوسرے سے ملتے تھے تو انہیں مبارکباد بھی پیش کیا کرتے تھے، تقبل اللہ منا و منک۔ ناظرین کرام، عید کا وقت جب سورج قید رمح یعنی 3 میٹر کی بلندی پہ پہنچ جائے تو یہاں سے عید کا وقت شروع ہوتا ہے اور یہ زوال تک رہتا ہے۔ عید کی نماز 2 رکعت ہے، اس سے پہلے نہ تو کوئی سنت ہے اور نہ ہی اس کے بعد۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید کی ان 2 رکعتوں میں، جو بلا اذان اور بلا اقامت ہوا کرتی ہے، اس میں پہلی رکعت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ کے بعد ساتھ ساتھ تکبیریں ہوتی تھیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الاعلیٰ پڑھا کرتے تھے، وہیں آپ دوسری رکعت میں تکبیرۃ القیام کے علاوہ 5 زائد تکبیروں کے ساتھ سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الغاشیہ پڑھا کرتے تھے۔ ہمیں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی سنتوں اور انہی آداب پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسلامی حدود کے اندر رہتے ہوئے ان خوشیوں کو منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔